سروری کون مکان عرش کا مہمان گیا سروری کون مکان عرش کا مہمان گیا انبیاء اور رسولوں کا وہ سلطان گیا انبیاء اور رسولوں کا وہ سلطان گیا ہم کو بتلا کے رسول اللہ ساتھ ہی منشی رحمت کا قلم کچھ یہاں ساتھی بھی تشریف فرما ہے کچھ مجھ سے بڑے بھی تشریف فرما ہے بڑے بڑے قابل علماء کرام تشریف فرما ہے ایک شعر کہ اہل سنت کا ہمیشہ سے یہ دستور رہا نبی کی محبت میں کھلے گا یا اس کی محبت میں کھلے گا کیونکہ بولو سبحان اللہ کہ اہل سنت کا ہمیشہ سے یہ دستور رہا کیا ان کا دل بغض محمد سے ستا رہا ان کا دل بغض محمد سے ستا رہا حد دیوانہ قدموں پہ قربان گیا نعمت پانچ کا جسم تو وزیر شان گیا آج اگر نہ بولو گے تو کم بولو گے دیوانا مچل جاؤ کہ نبیوں کا وہ سرور آنے والا مرحبا عشق ہے تو عشق کا اظہار ہونا چاہیے ہر گلی ہر کوچے میں پرچار ہونا چاہیے ہم سنیوں کا عقیدہ ہے جس کا عقیدہ ہے وہ بے شک کہے گا معتبر بات وہ ہے جو میرے آقا نے کہی معتبر بات وہ ہے جو حسن شیر کا
دیکھیں سسٹم دیکھیں طریقہ دیکھیں کہ معتبر بات وہ ہے جو میرے آقا نے کہے ان کے منکر میں اکی جا نہ ہے ایمان کہے ہے عقیقہ یہ میرا ہے عقیقہ یہ میرا پرانا جانا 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 جان دل ہو شکر جان دل جان دل ہو شکر سفر تم تم نہیں چل تیرا سارا تو سامان تم نہیں چل تیرا سارا تو سامان گیا نمت پانچ تجھے سم تو شان گیا